سب تو پہلے پاکاں دی تعریف او تو بعد دنیا میں ماحول جو میں کافی سرائیکی پورے پاکستان ہر قسم کی سرائیکی کہنا ان شاء اللہ یہ تھوڑے ہلے دیا سو گلندا سو پروگرام چھوٹا جا وڈا برابر لگا ہونا ہوندا سماعت سمے سو مہربانی سب تو پہلے پاکاں دی تعریف واہ واہ مست کلندر مست مست